بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. امید کی شعدر جوڑ وش میں اللہ شعر صحت اور عافیہ بدم مرچ پدش و سوال مدرتے ہیں واجہ خدمت حاضر ہم بھلے سوال ساری میں گپی وشک لوٹی بتکا کہ دل آزاری بھی معذرت لوٹی لتے روچیں دو سے روچیں کہ مختلف غرفانی توکا مختلف جاگا جو سے لتے میں گوار استم بلوچاں شنی جو سے ویڈیو بنائیں تاواں تو غلطی کو تھا ایک ویڈیو بنائیں تھا اسٹر سے داتا ورز پائے گا پتہ دمی غلطی ہے ماں مسلمان کا نگایا ماں بلوچ کا نگایا کہ پتہ دمی یکی دمی سر شعر کا نہ رائے دیا اولے نہ گوارا نہ سونچک لوٹی تھیں کہ اگر تو سور کو تھا تو مرد جو اس نے کوان شرما دے گی مردوں نے کہ ندی تاری پہ کن تھی اگر تو سور نہ کو تھا باندھا تو یکی لوگ بانک بے اگر یکی اشرا ویڈیو تھی جو اس نے واجکار اور پیش بیداری تھی واجکار سوچ اور خیالات نظریں تھی وہ سچے با دمی سے ماں تو فتح ذمہ داری کہ ماں تو پھر کم سے کم ذمہ داری بزر چوکھا نہ اگر موبائل دیں آوانی نگران بیوں بزانا چوک آونی کنٹرول آیا کم سے کم چوک چی شیئر کرنے گایا واٹس ایپ اچھی راہ دے گایا یہ دونوں گوار کے سر درا کو تھا ویڈیو اسٹیٹس بنایا نا پشتہ گانا جن راہ دیا معاشما حیز مسلم بھی ماں اسلام اچھی دور ہاں حیز بلوچ میں معاشرہ بھی چیز مرا اجازت نہ دوں مومید کہ ان شاء اللہ اس طرح ارچی کے پیتو ماتم بھی بارے سوچا اور چوک میں گوار کے ہنسنا یہ بھی ہوتی بارے سوچا ان شاء اللہ تعالیٰ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وجہ جوڑو اچھے برابر اللہ فضل کرم الحمد للہ. وجہ سوال چونکہ بعض اولی سوال شنگ کہ میں معاشرے تو کا ارچی کی ماں ہوتی بلوچ معاشرہ گندہ ہر چیز میں کہہ رہا کہتے ماں انچو استعمال کروں تھی صحت اثر بھی ماسر کہتی انو کی چلیم جو ہستے ہر لوگ ہستے ہر جگہ رہو یک مہمان کہتے مہمان ورگا ساری چلیم کارن دیما دیں تو یہ چلیم جو ہستے اسلام تو چیز چلیم میں سگریٹیں پان گٹکا میں برات استعمال کرنا یہ اسلام تو حرام ہے یا کنہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء المرسلین نبینا محمد وعلى آله واصحاب اجمعین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری وحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. محترم شمع سوال جواب شند کہ اللہ رب العالمین اوتی قرآن مجید تو کا فرمائیں کہ اللہ رب العالمین شمع واسطہ طیب چیز حلال کتگا اور خبیث چیز حرام کتگا. خبیث چیز ہر آ چیز کے آ حرام ہیں آ خبیث ہیں اور ہر آ چیز کے آ صحت واسطہ نقصان ہیں آ خبیث تو کا شامل ہیں گو. اور یک کے خبیث تعریف شند کے خبیث چیزہ تو شرن جاگہ استعمال کت نہ کنے اور طیب چیزہ تو خراب جاگہ استعمال کت نہ کنے. انو مثلا سگریٹیں تمباکیں چلیمیں فانیں گٹکائیں وغیرہ ایما مسجد تو کا استعمال کت نہ کنا مسجد طیب جاگہ بھلے ماں خوراک سبزی پھل فروٹ آدھے کے ہر چیز خوراک کا مسجد تو کا وارت کت کھنا نہیں ہمیں وڑا ماں حمام لیٹرین باتھ روم تو کا نہ شربت وارت کت کھنا نہ آپ حتیٰ کہ آپ ہو رہا گا منی دل عہدہ نہ لوٹیتے ہیں حمام تو کا پرچک آپ طیب ہیں چیزیں اور آ جائے گا خبیث ہیں چیزیں جاگ ہے تو عہدہ ماں سگریٹا ہو استعمال کھنا تمباکہ استعمال کت کھنا چلیما ہو استعمال کت کھنا پان گٹکا عہدہ ہے چنے منی دل انگو آنگو نبی بھلے شہم چیز ورگا طیب چیز ورگا ادا منی دل نلوٹیتے چدا چ معلوم بھی کہ آ خبیث چیزیں اور ہر چیک خبیث چیزاں آ حرام کتگا اللہ رب العالمین ہر چیک آیا نشامہ خمر گشاں خمر شرابہ خمر فمشا گشاں کہ آ عقل تو کا تیا کموف چھ پیدا کا سمجھا نا چو نہیں تھے ہم عقلی توازن پورا شر نہ بھی تھے تو اللہ نبی فرمائے ہر آ چیز کے آئی بعض مردمہ نشا کا آئی کم مکھم حرام ہے ہر آ چیز کا آئی بعض نشہ کا آئی کم مکھم حرام ہے تو ہر چیز کے نشہ وارا چیزاں چاہے چلیم میں چاہے پانیں گٹکائیں تمباکیں سگریٹیں ایشانی استعمال کنوک استعمال کنگ ہم حرام ہے ایشانی بہا کنگ ہم حرام ہے ایشانی قیمت ہے زورہ گو وہ تیسرا ہرچ کنگ ہم حرام ہے اور اے پیسہ یعنی سرا تو صدقہ و خیرات ہم کتنا کنے آپ پیسہ ایک تو پا چلیم میں ہے پا سگریٹ ہے با تمباک ہے با شراب مخدرات بہائے واسطہ حاصل کتا یا تو مسجد بند ہے تو مسجد پر تو کیا مطلب قبول نہ بھی صدقہ و خیرات تو غریب ہم بھی دیا پڑتا پرچک اللہ تعالیٰ پاکیں چیزاں قبول کا نا پاکیں چیزاں قبول نہ کہاں اور یہ ہمارا خبیث چیزاں کہ اے پاکیں چیز نہ ہاں تو لہٰذا یک کیشیں کہ اے صحت واسطہ نقصان ہے بالاتفاق سگریٹیں تمباکیں شتوکا شریعت ہم اسی صحت واسطہ نقصان ہے اور تمام وزارت صحت
عالمی طب وغیرہ درست کا متفق ہیں کہ ایک چیز صحت واسطہ نقصان ہے. سگریٹ ڈبی سر وال لکھتا سگریٹ ڈبی سر وال لکھتا تصویر ہم جاتا گو پدا ہم انسان آچیزہ گندی تو آیا استعمال کا یہ کینسر ہو فیدا کا پپا ہوں ناکارا کا جگرا ہوں ختم کا دل تو کا دیکھ چنچو دل والا ہوں دو تمود بند کننگو تو اے حرام کشن کے ہر آچیزے اگر چی نشہ مکم بلے صحت واسطہ نقصان ہے ہم شریعتا حرام کتا تو مسلمان بھائی دیں چی چیزاں چی بچائیں شانی بہا کنا گم حرام ہے اور مچے اگر ماں ہوتی سوسائٹی تو کا اے چیزانا ہوتی کرا میارے نو بہا مکنے تو چنچو خرابی چمدہ ختم بھی بچہ کمی ہمیں چیزیں نقصان ہمیں وقت کنا گائیں گو فدا وقتی استعمال کنے فدا ماں ہمیں اللہ تعالیٰ فرمانی تعاونو علی البر والتقوی ولا تعاونو علی اسم العدوان بدین کار گناہیں کاران تو کا تعاون مکنے مکنے کہ سگریٹ فراہم کنا ہے کہ تمباک فراہم کنا ہے کہ چلیم فراہم کنا یہ گناہ کارا ہما بھاکنوں کا ہم گناہ رسی زورو کا ہم گناہ رسی اور ہما کمائی تو اس طرح کمائیں گا اہم حرام ہے رشتوں کا شک نے کا حرام ہے تو لہٰذا یہ حرام ہے اور رشتوں کا مہر مسلمانہ بچہ گلوٹی.